بار بار جب دنیا کو گزر پر نئے رکھنے کے لیے اظہار کیا گیا, آج سے دنیا اس کے اختیار کی گئی, اس میں پازیٹو پکچر دکھائی گئی, اس میں اتحاد کی بات کی گئی, اس میں متحد ہونے کی بات کی گئی, اس میں یہ نہیں کہا گیا کہ آپ کا دوبارہ سالیہ ہو جائے گا, جبکہ کہا گیا کہ اس پر دنیا کی بہت ساری اینٹی پازیٹو کوشش کرنا ہمیں ہم مقابلہ کریں گے, ہمیں ویٹ ہونا ہوگا. جب تو صحیح سے مانتا تھا ہمارا جو پوائنٹ ہے جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں اور خاص طور پر ہم یہ کہہ دیں گے کہ یہ جو آرمی پر اداروں پر بات ہے, یہ تو ریاست پر یا قومی سلامتی پر ایک حملہ ہم ان سے قرار دے سکتے ہیں, کیونکہ ہماری ریاست کی سلامتی کے لیے بڑی نقصان کی بات ہے. یہ جو ٹیکٹس ہے, ٹیکٹس کے نتائج کیا نکلیں گے, ہمارے سیاست کا اتنے ویسے کیوں ہو گئے ہیں, یہی افسوس کی بات ہے. اور میں آج آپ کے پروگرام کے تلفظ سے یہ بات واضح کر دوں, دو پوائنٹ ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہیں کام ڈاؤن کرنے کے لیے, کیونکہ یہ غلط پروگرام پھیلا رہے ہیں. ایک تو جو ہے کہ آئی ایس آئی کو مینڈیٹ ملا تھا ہم نہیں کر سکتے.